अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है कि वो सब्सक्राइब करें, देखें और फिर शेयर भी करें और लाइक भी करें। मेरे साथ मौजूद हैं रिजवान गिलज़ी। रिजवान, बहुत बहुत शुक्रिया, आपको तंग करता हूं गाहे बगाहे, लेकिन दो बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं, मैं ज़रा इस पर बात करना चाहूँगा। पहले एक तो ये कि वो जो तहरीक लब्बैक वाला इशू है उस पर बात करनी है पहले, और उसके बाद ये जो केपी में चीफ मिनिस्टर इलेक्ट भी हो गए और थम्पिंग मेजॉरिटी से हुए, लेकिन इसके बावजूद उनका हल्फ लेने के ऊपर जो कंट्रोवर्सी बनी उस पर भी बात करेंगे। लेकिन पहले जरा साद रिजवी के हवाले से और उसके भाई अनस रिजवी के हवाले से, अब पुलिस ने एक तो मुख्तलिफ शहरों में उनके ऊपर FIRs भी काट दी हैं। अभी आज की इतला ये है कि 3 मजीद FIRs हुई हैं मुरीद के में उनके ऊपर, और वही जो पुलिस एहलकार शहीद हुए हैं और जो जख्मी हुए उस हवाले से, और जो उन्होंने गिराओ जलाओ अमलाक को नुकसान पहुंचा और सब कुछ उस हवाले से। लेकिन अब उन्होंने एक वार्निंग दी है, क्योंकि उस दिन से अभी तक एक चीज कंफर्म नहीं हो रही थी कि साद रिजवी को गोली लगी है नहीं लगी, जख्मी हुए हैं नहीं हुए, या वहां से वो गायब हुए हैं तो कहाँ चले गए। तो अब पुलिस की जो है इंफॉर्मेशन वो ये है कि जी उनको साद रिजवी और उनके भाई अनस रिजवी के वेयर अबाउट्स पता लग चुके हुए हैं, और वो फाइनल वार्निंग ये दे रहे हैं कि भाईजान आप खुद आके सरेंडर कर दें, वरना हमें आप पता है कि आप कहाँ हैं, हम आपको आके उठा लेंगे। और इसी दौरान जो है आपको मालूम है कि इनके जो मजलिस शूरा के रुकन है, मरकजी रुकन मुफ्ती वजीर अहमद साहब, उन्होंने अनाउंस किया कॉल ऑफ करने के लिए एहतजाज जहां जहां पे हो रहे थे, और उन्होंने जुमे की कॉल भी दे दी कि, और फिर ये भी वाज़े तौर पर कहा कि हमें मालूम है कि आप लोग बहुत जज्बाती हैं, गुस्से में हैं, और हम जो हमारे साथ ज्यादती हुई है, जुल्म हुआ है, जो हमारे लोग शहीद हुए हैं, उनका बदला भी लेंगे। जुमे को दाता दरबार इकट्ठे होंगे और वहां से आइंदा का लाहे अमल तय होगा। अब आप मुझे एक बात बताएं कि साद रिजवी साहब वो एक हिस्ट्री छोड़ देते हैं कि वो क्यों आना चाह रहे थे, क्या करना चाह रहे थे, और खास तौर पे तनकीद ये हो रही थी कि जिस इशू पे वो आना चाह रहे थे वो हल हो गया, और अब आपको मालूम है शर्म शेख में बाकायदा वो एग्रीमेंट भी साइन हो गया। अब आप मुझे बताएं कि साद रिजवी साहब के पास क्या ऑप्शंस हैं और हमारी हुकूमत के पास क्या ऑप्शंस हैं? बहुत शुक्रिया सर। पहले चूंकि ये बात करने से पहले ये वजाहत देना इसलिए ज़रूरी है कि जो TLP के नज़रियात हैं, तर्ज सियासत है, कभी हमने उसकी हिमायत नहीं की और ना हिमायत की जा सकती है। हर वो चीज़ जिसके अंदर तशद्दुद का एलिमेंट हो उसको इनकरेज नहीं किया जा सकता। ठीक, एक हम नहीं जाते उसका बैकग्राउंड में कि वो आए। अब उन्होंने हुकूमत ने कहा कि आप एहतजाज ख़त्म कर दें, मुज़ाकरात उनके साथ हुए, एक नशिस्त हुई, फिर उसके बाद वो वहाँ पे रुक गए। दूसरी नशिस्त होनी थी, वो इंतज़ार कर रहे थे, और इस दौरान उनके खिलाफ ऑपरेशन हुआ। अच्छा, ऑपरेशन का मकसद ये था कि मुजाहिरीन को मुंतशिर किया जाए। हम देखते हैं कि इससे पहले भी हुकूमतें मुजाहिरीन को मुंतशिर करने के लिए आंसू गैस की शेलिंग इस्तेमाल करती है, लाठी चार्ज करती है, वाटर कैनन का इस्तेमाल करती है, और हर मुमकिन तरीके से कोशिश होती है कि वो लोग वहाँ से डिस्पर्स हो जाएं। बदकिस्मती ये है कि मौजूदा हुकूमत में एक पहला वाक़या हमने इस्लामाबाद में डी चौक के ऊपर देखा, जहाँ पे गोली चलाई गई और गोलियां लोगों को लगी। इंटरनेशनल मीडिया ने उसको रिपोर्ट किया। उसके बाद अब मुरीद के ऊपर भी सेम उसी तरह का ऑपरेशन, बल्कि ज्यादा शिद्दत के साथ, और वहां पर वीडियोस में लोग देख सकते हैं कि क्या हालात थे, क्या मंजर था। बहुत ही अफसोसनाक वाकया था, और जिस तरह उनको मारा गया, हालांकि उससे पहले एक वीडियो भी वायरल हुई कि जिसमें वो दरखास्त कर रहे थे कि हम पे गोली मत चलाओ, हम बात करने के लिए तैयार हैं, और वास्ते भी दिए जा रहे थे वहां पे। और दूसरा उसी दिन मेरे ख्याल में इनकी कोई 4 रुकनी मुज़ाकराती कमेटी हुकूमत से मुज़ाकरात के लिए भी गई हुई थी। वो रास्ते में ही गायब हो गए। वो उनका अभी तक उनका नहीं पता चला। अभी जो आपने बात की है कि ये एक नया अंदाज है कि ये तो एक लग ऐसे रहा है कि जैसे सबको न्यू नॉर्मल बन गया सर। न्यू नॉर्मल। हाँ, पहले जो आप बता रहे थे दैट वाज द नॉर्मल थिंग कि जी मुंतशिर करने के 100 तरीके होते हैं, अरेस्ट, पकड़ धकड़ और ये वो, लेकिन अब ये गोली स्ट्रेट चलाना न्यू नॉर्मल, ये इसका मतलब है कि सबको एक तरह से इत्ला दी जा रही है कि भाई आइंदा। जी हाँ, बिल्कुल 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 कैटेगोरिकली सर। अच्छा देखिए, आपने चला ली गोली, आपने वहां पे अभी हम बात करते हैं कि साद रिजवी के हवाले से जो मामला है। अब उसके बाद अब से थोड़ी देर पहले खबर आई है कि बाराकऊ में एक कारकुन है जिसके बारे में कहा जा रहा है कि वो उस जो क्लैश था उसके अंदर उसकी डेथ हो गई है। अब वो उसके लाश के हवाले से फैमिली कह रही है कि हमें लाश दी जाए, या पता चले अगर नहीं हुआ, जख्मी है, तो
وہ وہاں پہ ٹی ایل پی کے لوگ اکٹھے ہوئے, پولیس پھر وہاں پہنچی, رینجرز پہنچی اور ان کو وہاں سے منتشر کر دیا. ابھی لوگ فی الحال تو اس میں ہے کہ لوگ جو اگر کوئی شہید ہوا ہے تو اس کی لاش مل جائے, کوئی زخمی ہے تو اس کا پتہ چل جائے وہ ہے کہاں پہ. لیکن جو سوال لوگوں کے ذہنوں میں ہے کہ آخری ٹائم پہ سعد رضوی کی وہ ویڈیو آئی تھی جس کے اندر وہ منت ترلا کر رہے تھے, اس کے بعد سے سعد رضوی اور ان کے بھائی انس رضوی کے حوالے سے کوئی معلومات نہیں ہے. اچھا, پہلے چونکہ اس ساری سچویشن میں کنفیوژن اس لیے پیدا ہوئی کہ انفارمیشن کا فلو روک دیا گیا, اور جب انفارمیشن کا فلو رکتا ہے تو اس میں ڈس انفارمیشن مس انفارمیشن جنم لیتی ہے. پھر ٹی ایل پی کی طرف سے کچھ اکاؤنٹ سے یہ ٹویٹس کیے گئے کہ ان کی شاید ڈیتھ ہو گئی ہے, اور اس حوالے سے لوگوں کے جذبات کو بڑھکانے کی کوشش کی گئی. اچھا, اب سے تھوڑی دیر پہلے اجمل جامی صاحب ہیں, لاہور کے صحافی ہیں, اور انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ جو دونوں انس رضوی اور سعد رضوی ہیں وہ الائیو ہیں, یعنی زندہ ہیں. ان کو گولی کوئی اس طرح نہیں لگی کہ ان کی جان لیوا ثابت ہو, ان کو ہلکی پھلکی خراشیں ضرور آئی ہوئی ہیں, زخمی ہیں. ہاں زخمی ہیں, لیکن ایک تو نے کہا کہ وہ زندہ ہیں. دوسرا سر جو آپ بات کر رہے ہیں کہ اچھا پھر کچھ ایسے صحافی جو حکومت کے بڑے قریب سمجھے جاتے ہیں اور وہ خبریں دیتے ہیں اور وہ خبریں ٹھیک بھی ثابت ہوتی ہیں, ان کی طرف سے پہلے یہ کہا گیا کہ دونوں جو بھائی ہیں وہ فرار ہو چکے. پھر حسن ایوب صاحب نے ٹویٹ کیا کہ سعد رضوی گرفتار ہو چکے ہیں اور انس رضوی جو ہے وہ بھاگ گئے ہیں. پھر اس کے بعد آج پنجاب پولیس جو میڈیا ٹی وی چینل سے بھی چلایا, جو آپ بات کر رہے ہیں کہ کہا گیا کہ ان کے ویئر اباؤٹس ٹریس کر لیے گئے ہیں, بہتر ہے کہ وہ سرنڈر کر دیں ورنہ ان کو اریسٹ کر لیا جائے گا. وارننگ دے دی گئی. ان کے اوپر ایف آئی آرز ہیں, وہ پولیس کو مطلوب ہیں. جب پولیس کو کوئی مطلوب ہوتا ہے اور پولیس کو ان کے ویئر اباؤٹس کا پتہ ہوتا ہے تو پولیس بغیر تاخیر کے ان کو وہاں پہ گرفتار کر لیتی ہے. اگر آپ کو ان کے ویئر اباؤٹس کا پتہ ہے تو آپ ان کو گرفتار کریں, میڈیا کے سامنے پیش کریں, عدالت میں پیش کریں, اور اس کنفیوژن کو آپ خود ختم کریں جس کے بارے میں آج ہی یہ خبر آئی کہ جو لوگ اس میں اس طرح کی معلومات پھیلا رہے تھے ان کے خلاف این سی سی آئی کارروائی کرنے جا رہا ہے. تو کارروائی کرنے سے پہلے اگر آپ کو پتہ ہے ویئر اباؤٹس کہاں ہیں تو ان کو سامنے لے آئیں, اور اس کے بعد پھر ان کو ٹرائل کریں, ان کے اوپر لیکن سر اس جو ایک گولی چلانے والا معاملہ ایک نیو نارمل بن چکا ہے. ایک یہ بہت اس کی وجہ سے نفرتیں اور تشدد بڑھے گا. دوسرا جو یہ انفارمیشن کا فلو روک دیا جاتا ہے اور پھر اس میں ڈس انفارمیشن جنم لیتی ہے, یہ پالیسی یہ اسٹریٹجی بھی مؤثر نہیں ہے. ویسے آج ہمارے جو ترجمان دفتر خارجہ ہیں انہوں نے افغان ترجمان جو خارجہ کے ہیں ان کے اوپر تنقید کی, کیونکہ انہوں نے اس ایشو کو ٹی ایل پی والے ایشو کو بڑا کنسرن شو کیا. تو انہوں نے کہا کہ جی ہمارا اندرونی معاملہ ہے, آپ اس میں مداخلت نہ کریں, آپ اپنے معاملہ دیکھیں. لیکن اگین بات وہی ہے کہ جہاں پہ آپ انفارمیشن کا فلو روکتے ہیں وہاں پھر ایک تو ڈس انفارمیشن نکلتی ہے اور پھر ایسی انفارمیشن نکلنا شروع ہو جاتی ہے جس کو پھر آپ روک بھی نہیں سکتے ہو, وہ زیادہ خطرناک ہوتا ہے. لیکن اب سعد رضوی صاحب جو مجھے لگتا ہے کہ جمعے کی کال دے دی ہوئی ہے, اب یہ جو انہوں نے کہا یہ کیا مشورہ کر کے ان کے بولا ہوگا, مرکزی رکن ہیں شورا کے ٹی ایل پی کے جنہوں نے اناؤنس کیا کہ بدلہ لیں گے, یہ زیادہ خطرناک بات نہیں ہو جائے گی؟ دیکھیں یہ اس کی مطلب یہ اس کو انکریج تو نہیں کیا جا سکتا یہ بدلہ لیں گے یا پرتشدد کوئی کارروائیاں کریں گے, لیکن اب انہوں نے ظاہر احتجاج کرنا ہے ایک پرامن طریقے سے. اگر کوئی احتجاج کرتا ہے تو وہ تو اس کا حق ہے, لیکن اب سننے میں یہ آ رہا ہے کہ اب اس سے پہلے ان کی گرفتاری ڈالی جا سکتی ہے دونوں بھائیوں کی, اور ان کو پھر ہو سکتا ہے عدالت میں پیش کر کے ان کا ریمانڈ یہ جو بھی ایک پروسیس ہے اس کو کمپلیٹ کیا جائے. جہاں تک یہ احتجاج کا معاملہ ہے کہ انہوں نے داتا دربار پہ کال دی ہوئی ہے, دیکھیں ایک چیز یہ کرنے دیں گے, مجھے تو نہیں لگتا, میرا نہیں خیال, کیونکہ ایک ریاستی سطح پہ یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ ٹی ایل پی کو اب ڈسمینٹل کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو وہ اس کے لیے حکومت ہر بار استعمال کرے گی. ٹھیک ہے, اور ان کو ظاہر ہے اس بحث میں نہیں جاتے کہ کس نے ان کو ٹھیک ہے, وہ تو جہاں سے آئے وہ تو اب سب کو معلوم ہے وہ. لیکن ایک چیز اور ہے کہ اگر سعد رضوی اور انس رضوی جمعے تک گرفتار نہیں ہوتے تو آپ کو لگتا ہے کہ شاید وہ اس دن جمعے کے دن وہاں پہ کسی طرح پہنچ جائیں اور وہاں اپنی آخری تقریر کر کے اپنے آپ کو حوالے کر دیں؟ میرا نہیں خیال, مجھے لگتا ہے اور اطلاعات بھی یہی آ رہی ہے کہ جمعے سے پہلے ان کی گرفتاری ڈال دی جائے گی. جہاں تک یہ ایک تھیوری ہے کہ وہ کہیں بھاگ گئے ہیں, پولیس نے اب کہہ دیا ہے کہ ان کے ویئر اباؤٹس کا پتہ ہے تو پتہ ہی ہوگا ڈیفینیٹلی, یقیناً. چلیں یہ تو ہو گیا جناب مسئلہ. اب ہمارے دوست سہیل آفریدی صاحب, آپ کے دوست, چیف منسٹر بن جاتے ہیں, الیکٹ ہو جاتے ہیں. اس کے بعد اس سے پہلے علی امین گنڈاپور کے ریزگنیشن کے حوالے سے ایک کنٹروورسی پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی طرف سے.
لیکن الیکشن ہو جاتا ہے, اس کے بعد جب کہا جاتا ہے کہ جی حلف ہونا چاہیے تو وہ کہتے ہیں کہ جی 15 تاریخ کو علی امین گنڈا پور میرے آفس میں آئیں اور میرے سامنے بیٹھ کر جو ہے وہ دستخط کریں اور پھر اس کے بعد معاملہ ہوگا. اور انہوں نے اس الیکشن کو غیر آئینی قرار دیا. اس کے بعد عدالت کا بھی فیصلہ آ گیا. تو اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کیوں شرارت کی جا رہی تھی, وجہ کیا لگتی ہے؟ دیکھیں سر, یہ ایک پروسیس سے پہلے بھی بلوچستان میں ایک وزیر اعلیٰ تبدیل ہوا, پنجاب کے اندر وزیر اعلیٰ تبدیل ہوا, ایک پروسیس ہے, وہ پروسیس ہوتا ہے اور نیا وزیر اعلیٰ آ جاتا ہے. لیکن چونکہ معاملہ ایسا ہے کہ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ چونکہ پچھلے 18-19 مہینے جب جتنا وہ وزیر اعلیٰ رہے وہ مرکز کے ساتھ بڑے کمفرٹیبل تھے اور مرکز بھی ان کے ساتھ کمفرٹیبل تھا. بالکل. انہوں نے ہر جگہ پہ چیزیں سیٹل کی ہوئی تھیں, عمران خان کو بھی انگیج رکھا ہوا تھا, جہاں پہ ان کو احتجاج کرنا تھا, لانگ مارچ کو لیڈ کرنا تھا, وہاں وہ چائے پینے 12 اضلاع وہ ساری کہانی بھی وہ کرتے رہے. ایونچولی یہ عمران خان نے ہدایات دی, انہوں نے نہیں مانی. ایونچولی انہوں نے کہا کہ جی آپ گھر جائیں. اور سہیل آفریدی ایک کیٹیگورک ہدایت یہ تھی کہ جی آپریشن بند کیا جائے, آپریشن افغانستان کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں. معدنیات والا معاملہ تھا, پھر گورننس کے حوالے سے بہت سی شکایات تھیں, کرپشن کے حوالے سے شکایات تھیں, اور عمران خان یہ کہتے تھے کہ جن وجوہات کی وجہ سے ANP KP سے ختم ہوئی وہ وجوہات آج ہماری حکومت میں. یہ تو طے تھا کہ علی امین گنڈا پور نے جانا ہے, لیکن آل آف اے سڈن عمران خان کا یہ فیصلہ اور سہیل آفریدی کو لے کے آنا فیصلہ. سہیل آفریدی جس کے اوپر آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک نوجوان ہے جس کا کوئی پولیٹیکل بیگیج نہیں ہے, اور وہ عمران خان, جیسے انہوں نے اپنی تقریر کے اندر بھی کہا کہ میں عمران خان کا عاشق ہوں اور عمران خان کے عشق میں مرنا چاہتا ہوں. تو اس شخص کا جب اناؤنس کیا گیا تو جو جس سسٹم کے ساتھ علی امین گنڈا پور بڑے الائنڈ تھے اور چل رہے تھے, ان کے لیے ایک بڑا شاکنگ تھا. وہاں پینک کریٹ ہو گیا. آلٹرنیٹ پلان کوئی نہیں تھا. ہوتا ہے نا کہ اگر کوئی ایسا شخص آ جائے جو آپ کے ساتھ کنیکٹڈ ہو تو آپ اس کو مینج بھی کر سکتے ہیں, انگیج بھی کر سکتے ہیں. آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ یہ ایکسپیکٹ نہیں کیا جا رہا تھا کہ اتنی جلدی یوں کر کے اناؤنس ہوگا, اور اس کے بعد یہ ایکسپیکٹیشن نہیں تھی, اور اسی وجہ سے سر آپ کو پتا ہے کہ جو ٹائم نہیں ملا ان کو چیزیں مینج کرنے کا. دیکھیں جو ریاستی امور جو اسٹیٹ افیئر چلتے ہیں نا, اس میں ہر وقت پلان A B C ہوتے ہیں. یہاں پہ علی امین گنڈا پور کے حوالے سے پلان B ابھی کوئی تھا نہیں. اب وہ پلان B کریٹ کرنے میں ٹائم لگنا تھا, تو اس ٹائم کو لگنے کے لیے ٹائم لینے کے لیے بہتر اس وقت یہی محسوس کیا گیا کہ گورنر کے ذریعے فی الحال اس استعفے کو ہم تھوڑا. لیکن جس طرح یہ اناؤنس ہوا تو اس کے بعد بڑی بھاگ دوڑ شروع ہو گئی تھی, ملاقاتیں JUIFA کے ساتھ, پیپلز پارٹی ادھر ملاقات کر رہی ہے, PMLN کے ساتھ مل رہی ہے, ANP کے ساتھ مل رہی ہے, پھر جو ان کے ڈیسیڈنٹس تھے PTI پارلیمنٹیرین ہیں وہ ان کے ساتھ, اور وہ انہوں نے کوشش کی, لیکن پھر بھی نمبر بہت زیادہ تھا, مینج نہیں کر پا رہے تھے. سر وہ اس میں جو ان کا اندازہ یہ تھا, جس کا علی امین گنڈا پور بھی کہتے تھے کہ وہ 22 MPs ایسے ہیں جن نے حلف دیا ہوا ہے اور وہ کسی وقت بھی ہم سے آگے پیچھے ہو سکتے ہیں, تو ہم اپنی اکثریت کھو سکتے ہیں اور اپوزیشن جو ہے وہ وہاں پہ فائدہ اٹھا سکتی ہے. اچھا, وہ 22 MPs کے حوالے سے ظاہر ان کے اوپر کام کرنے کے لیے بھی ٹائم تو لگتا ہے, لوگوں کو انگیج کرنا. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ علی امین گنڈا پور صاحب نے یہ جو ہے یہ ہوکس کال دی ہوئی تھی؟ ہاں, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ اس قسم کا کوئی مس ایڈونچر تاکہ مجھے کچھ نہ کہا جائے. ہاں, ایسا بھی تو ہو سکتا ہے نا, کیونکہ جس طرح ووٹ بڑھ گئے 90, اگر وہ سچ ہوتا تو نہ پڑھتے. بالکل. تو یہ اچھا, اس کی سر اس کی ریزن ہے, ویسے اس کا بھی جواب ہے کہ یہ بات درست ہے کسی حد تک. بہت سے لوگ ایسے ہیں پنجاب کے اندر تو ہیں ہی ہیں جو 26ویں ترمیم کے موقع پہ سامنے بھی آ گئے, جو بیان الفی دے کے آئے تھے کہ آپ ہمیں فارم 47 دے دیں, ہم آپ کو جب ضرورت ہوگی تو آپ کو سرو کریں گے. KP میں بھی کچھ ایسے کیسز تھے, نمبرز کا میں شور نہیں ہوں, لیکن بہت سے ایسے لوگ تھے جن کو کیمپین کے دوران بھی کچھ نہیں کہا گیا, اور جن کے فارم 47 بھی آسانی سے جاری ہو گئے, اور وہ کنیکٹڈ بھی تھے سارا کچھ. سو وہ تو انہوں نے ان کو روکنا تھا, لیکن ایک تو اس میں پھر ٹائم چاہیے تھا, لوگوں کو انگیج کرنا تھا. وہ ٹائم لینے کے لیے گورنر نے استعفیٰ واپس کر دیا, ورنہ PTI کا پلان یہ تھا کہ ہفتے کی رات اجلاس بلا کے وزیر اعلیٰ منتخب کروا دیا جائے. لیکن اس میں کریڈٹ سلمان اکرم راجہ کو جاتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہمیں اپنے نمبرز ہمارے پورے ہیں, بندے ہمارے نہیں ٹوٹ رہے, تو ہمیں اس میں تھوڑا ٹائم لینا چاہیے اور قانونی تقاضوں کو پورا کرنا چاہیے. وہ قانونی تقاضے انہوں نے اس طرح پورے کیے کہ وہ اسپیکر نے رولنگ دے, اس میں باقاعدہ اس رولنگ میں عدالتی فیصلے بھی شامل تھے, آئین کی ساری چیزیں شامل تھیں. رولنگ جب آ جائے تو ریکارڈ کا حصہ بن جاتی ہے, اور ظاہر ہے وہ اسی کی بنیاد پہ آج وہ شاور ہائی کورٹ سے ان کو ریلیف بھی ملا. لیکن جو لوگوں کو معاملہ ہے نا, پہلے دن سے لوگوں کو کالز آنی شروع ہو گئی. اب ان لوگوں کو روکنا کیسے ہے؟ دیکھیں لوگ مینج ہو بھی جاتے ہیں نا ایسے موقع کے اوپر, کوئی پیسے کے اوپر, بالکل ہمارے سامنے ہی ہے 26ویں ترمیم کے موقع پہ کیا وہ بھی ہمارے سامنے ہے. سو
पी टी आई ने इसमें एक प्रोएक्टिव अप्रोच अपनाई। तीन जगह पे उनकी जो स्ट्रेटेजी थी ना, वो उनको फायदा पहुंचा गई। एक उनकी लीगल स्ट्रेटेजी बहुत अच्छी थी, जिसमें सलमान अकरम राजा को क्रेडिट जाता है। एक उनकी जो सियासी स्ट्रेटेजी थी, उन्होंने सारी जमातों से भी बात की, अपने लोगों को इंटैक्ट रखने के लिए उन्होंने एक पॉलिटिकल प्रेशर डेवलप किया अवामी सतह पे। मैं कल जब असम्बली इजलास में था वहां पे पेशावर, तो उसके बाद हम प्रेस रूम में चले गए। वहां पे सारे सीनियर पेशावर के जो महमूद जान बाबर साहब थे और लोग वहां बैठे हुए थे, रसूल दावड़ साहब वगैरह। उन्होंने मुझे ये बताया कि पीटीआई ने प्लान अपने लोगों को के ऊपर ये खौफ कायम किया कि अगर कोई शख्स फ्लोर क्रॉसिंग करता भी है, क्योंकि ये खुफिया बैलेटिंग तो होती नहीं है, ये ओपन शो ऑफ हैंड होता है, तो पता होता है कि कौन आपके खिलाफ जा रहा है। तो उनका ये प्लान था कि उन्होंने अपने लोगों को ये खौफ दिलाया कि अगर कोई शो ऑफ हैंड के जरिए दूसरी तरफ जाएगा तो हम असेंबली के अंदर ही उसके साथ हिसाब बराबर करेंगे। यानी कि और एक तो ये होगा, और दूसरा फिर केपी की आवाम का भी प्रेशर डाला गया कि हाँ, वो नहीं, क्या हल्कों में नहीं जा सकेंगे। बिल्कुल। तो और फिर उनको खैबर पख्तूनख्वा हाउस, जो सीएम हाउस है, वहीं पे उनको बंद कर दिया कि इधर उधर कोई निकल के अगवान हो जाए, कोई बदन हो जाए। अच्छा, तो ये उन्होंने एक प्रोएक्टिव अप्रोच थी और अच्छा उन्होंने टैकल किया। अब पेशावर हाई कोर्ट का फैसला आ गया कि जी गवर्नर साहब हल्फ लें, अगर नहीं लेते तो स्पीकर जो है वो हल्फ लें। तो कुंडी साहब कुछ शर्मिंदा नहीं हो गए? सर मैं तो यही बात है, वो 100 जूते 100 प्याज वाली बात है कि वो ठीक है, आपने एक मौकफ लिया कि ये इस्तीफा गैर आईनी है, या तरीकाकार ठीक नहीं है, इलेक्शन प्रोसेस ठीक नहीं है, या जो अली अमीन को आपने बुलाया हुआ है, तो बजाय इसके कि अब आप ये कह रहे हैं, जो बिलावल साहब ने उनको कहा है कि आप जहाज पकड़ें और पेशावर चले जाएं, और आपने खुद कहा कि मैं अब उनसे हल्फ लूंगा, तो आपने जब एक पोजीशन ले ली थी तो आप कम से कम उस पर कायम ही रहे। और ऑप्शन है और स्पीकर को हल्फ लेने दें। लेकिन वो बड़ी डिटाई और शर्मी के साथ। लेकिन अब बात बड़ी दिलचस्प है ना कि जब ये फैसला हो रहा था और बिलावल ने एक बड़े पंडाल में उनको कहा कि गवर्नर साहब आप इधर बैठे क्या कर रहे हैं, आपको तो पेशावर चीफ मिनिस्टर को कहा जहाज दें, आप वहां जाके अपनी आईनी ड्यूटी पूरी करें। अब ये एक, मुझे नहीं मालूम कि क्या गवर्नर कुंडी ने जो भी डिसीजंस लिए थे, बिलावल को नहीं पता था। मतलब देखे ना कि पार्टी पॉलिसी से हटके डिसीजन ले रहे थे फैसल करीम। नहीं सर, ये मुमकिन नहीं है। जब इनको पता चल गया कि अब हाई कोर्ट से हमें कुछ मिला नहीं है, इनका पहले ये था कि बंदे तोड़े नहीं हुआ, फिर इनका ये था अदालतों को इस्तेमाल करेंगे क्योंकि 26वीं तरमीम के बाद, लेकिन अदालतों के पास भी कोई ऐसा जवाब नहीं था जिसकी बुनियाद से वो करते ना। आइन तो उस वाले से बड़ा वाज़ेह था। तो अब और फैसल करीम कुंडी साहब पेशावर से निकल के इस्लामाबाद पहुंचते हैं, मौलाना फजलुर रहमान से मिलते हैं। बिलावल उनको नहीं रोकते कि आप क्यों मौलाना फजलुर रहमान से जाके वहां पे जोड़ तोड़ में। आई अंडरस्टैंड, इसका मतलब है कि पार्टी कंसेंट थी जो भी वो मीटिंग, ऑब्वियसली सर। तो फिर लेकिन फिर बड़े पंडाल में शर्मिंदा, यही वो मुनाफिकत है सर, किस्मत की। अब आखिरी क्वेश्चन क्विकली, सुहेल आफरीदी साहब ने कहा कि जी मैंने अमली तौर पर इमरान खान साहब की रिहाई के लिए इकदाम शुरू कर दिए हैं, उनके एक ये वर्ड थे। दूसरा, उनकी अफगानिस्तान और ऑपरेशन के हवाले से जो पॉलिसी, उनकी जो मेडन स्पीच थी एज सीएम इलेक्ट, उन्होंने वाज़ेह तौर पर अपनी हिकमत अमली दे दी। कितना कंफर्टेबली ये सब कुछ सुहेल आफरीदी साहब कर सकेंगे? ब्रीफली देखें सर, सुहेल आफरीदी साहब क्या कर सकेंगे? मैक्सिमम देखें, मैं अभी ये बात भी कर रहा था कि ऑपरेशन को रोकना है, इमरान खान ने उनको कहा है कि आपने ये करना है। फिर अफगानिस्तान के साथ बात करनी है, गवर्नेंस को ठीक करना है, करप्शन जैसे मसाइल को ठीक करना है जो अली अमीन गंडापुर की हुकूमत में थे। उन्होंने एक बात भी की है, वो वफाक के साथ एज अ सूबे के नुमाइंदे के तौर पर वहाँ पर बात कर सकते हैं, उनको पॉलिसी में अपना इनपुट दे सकते हैं, एहतजाज कर सकते हैं। इसके अलावा बाकी अब वो ड्रोन हमलों के सामने खड़े होकर उसको सो अब फर्क क्या होगा? फर्क ये होगा कि पहले अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो इस सिस्टम के साथ कनेक्टेड थे, अलाइंड थे, तो वो कोई चैलेंज नहीं दे पा रहे थे अवामी सतह पर, सूबाई सतह पर, हुकूमती सतह पर। अब जो सुहेल आफरीदी हैं, क्योंकि ये इमरान खान के साथ लॉयल हैं अभी तक, तो यही है, और वो इमरान खान जो कहेंगे उस पर अमल दरामद होगा। अमल दरामद के लिए वो वहां पे एक प्रोसेस इख्तियार करेंगे। अगर वो प्रोसेस इख्तियार नहीं होगा तो वो एहतजाज करेंगे, हो सकता है वो जलसों जुलूसों को लीड करें। इससे ज्यादा तो अब वो भी कुछ नहीं कर सकेंगे, क्योंकि जो रियासती पॉलिसी है, अगर वो उन्होंने फैसला कर लिया है तो वो तो चलें ठीक है। अफगानिस्तान की पॉलिसी के हवाले से कि उसके अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात कैसे होंगे, वो तो है, ऑपरेशन के हवाले से पॉलिसी के ऊपर वो बातचीत कर सकते हैं, फिजिकली तो जाके नहीं। लेकिन जो उन्होंने बात की है कि अमली तौर पर इमरान खान साहब की रिहाई के लिए मैंने अमली तौर पर काम शुरू कर दिया है,
اس میں ایک آدھ کیا کام ہو سکتا سر وہ عمران خان کی رہائی کے لیے دو راستے ہیں نا، تین راستے ہیں بیسیکلی. ایک ہے کہ عدالت سے ان کو کوئی ریلیف ملے، وہ نہیں مل رہا، سب کو پتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ کوئی پولیٹیکل انگیجمنٹ ہو، بیک ڈور رابطہ ہو، اس کے ذریعے ان کی رہائی ممکن ہو. وہ عمران خان کی جو گفتگو ہے، ان کے جو ٹویٹس ہیں، اس سے تو یہی لگ رہا ہے کہ وہ اس طرح کی چیزوں کی طرف بھی نہیں جا رہے. تیسرا راستہ ہے کہ احتجاجی تحریک، لانگ مارچ، پریشر ڈالنا. تو یہ دونوں میں، پہلے دونوں میں تو سہیل آفریدی کا کوئی رول نہیں ہے. تیسرا جو ہے کہ احتجاج کرنا، تو اس حوالے سے یہ ہے کہ اکتوبر یا نومبر، ان 2 مہینے کے اندر بڑا لانگ مارچ جس کی قیادت علی امین گنڈا پور نہیں، سہیل آفریدی کر رہے ہوں گے. اور وہ ایسا ایک، جب آپ کا لیڈ کرنے والا جو چائے پینے نہ چلا جائے اور 12 صوبے نہ کراس کرے، وہ اگر اس کے ساتھ لوگ نکلتے ہیں تو عوامی سطح پر ایک پریشر ڈیولپ ہو سکتا ہے جو لیڈ کر سکتے ہیں عمران خان کی رہائی کی طرف. لیکن کیا وہ اس میں کامیاب ہو پائیں گے؟ یہ $1 ملین کوسچن. بہت بہت شکریہ رضوان آپ کے وقت کا، اور کافی ڈیولپمنٹس ہیں، آپ کو پھر بھی تنگ کرتے رہیں گے. بہت بہت شکریہ.